اونچ نیچ آسہ کنہ جائے ہر بور بم بور آس مسلے اک اونٹ آس زمین ہور بن دپان آج یوتان یچان یت پہ اک اونٹ بالکل نی کھی ستر ستر حدیث پاکس من اگر مشرقس من کھانا چیز تروس گول آس پہ دس دک کیا دس تمس آس مغربس تین کہیں رکاوٹ سہ برابر وات توتان یوتھ ستری پروردگار ات کر سارن انسان جنات جانور کریں گے جمع مشر کس مدانس مت بنہ مشر قرآن پاکن فرمو یوم تبدل الارض غیر الارض اس بناون زمین بدل ات زمانے اک معنی گو یمہ زمین شکل بنا بدل ا شکل بنی بدل نہ پہاڑ نہ کل نہ کان چیز سہ ترو سوری ختم کر بیاک معنی زمین بدل یم سات حساب لگ چاند ہند زمین کمیش تک وجہ لکھمت کہ یت زمینس پہ ہی پروردگار حساب کہین وجہ یہ خون خراب گومت کیا گومت یت گناہ کمیش بتل اس لیے بدل زمین بناون چاند ہز ات لاگو لکن حساب بہرحال خلاصہ یہ کہ قرآن پاک بنیادی مضامین بنیادی تم اصل تری کس علوم تت مجھ نمبر اخ توحید کہ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک یم سات قرآن پاک نازل سپدو تم سات اس کہین اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک مانن نہ کہین مکہ شریف اس مرکز پور عالم اور یم تتی بسکندر یم مجاور مکہ شریفس ریش خانے کعبہ تہد حال اس کہ تم تیس وحدہ لا شریکس عبادت کرن تمو تیس 360 تھمت پتل اڑیس اندر کن اڑیس نبر کن اڑیس چتس پہ اڑیس صفاس پہ اڑیس مرواس پہ ہم برابر نبی کریم سے پور مبارک زندگی ییتس کالس فتح مکہ سپدو تو یل تم نش بچار اس توحید تو باقی نش کیا توحید آسے مرکز حال اس یہ بہرحال تو فرمو کہ بنیاد اس من ترے مضامین اصل بنیاد نمبر اک گو یہ توحید وحدہ لا شریک وحدہ دویم چیز رسالت کہ رسالت اس تم ماننے خاطر تیار کی حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون کہ بجوز خدا سن نبی تم اس نے لست مرسلا ناز تم کوٹ ناز ماننے تو نبی کی پتہ اس اللہ تعالیٰ سے جواب ہے مک دن کہ تو چھو نبی کن میں تنوک یاسین والقرآن الحکیم اے تاکی پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قسم حضرت حکمت والی قرآنک انک لمن المرسلین بے شک تو پز پہ تو مرسلو مز بلکہ مرسل ہی ہوتی کہ تو سید المرسلین علی صراط مستقیم تو بالکل کت پہ سیج وت صراط مستقیم پہ تہی یم چھ صراط مستقیم پہ کہ اور تم دپان قرآن پاک سہ پانے بناون سمراون گئے پتہ انن ذہنس من تو پتہ لکن بوزناون فرموک نہ تنزیل العزیز الرحیم یہ قرآن پاک چھ حضرت بنومت کی یہ نازل گمت تم پروردگار اس عزیز تو رحیم تھی عزیز گو غلب وول طاقت وول قدرت وول رحیم مانے گو سٹھا مہربان فوراً چھ سزا دون کہین فوراً چھ پکڑ دکڑ کرن کہین موقع دون انسانس توبک موقع سمرنک موقع سوال کیاز کور نازل تہ پھٹ قرآن اس کیاز بنیو تہ نبی لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون تاکہ تک قوم اس کو نہیں ہوتے ہوتے تشریف تمہن کریو تے واسط تبلیغ تم خوش نہیں ہوتے کہ بچ قبر سے قبر میں سے عذاب خدا نجات پتھ پل سرحد پتہ نہیں مہدانی محشر 50 سوری شاک دو اور دوزخ چھو جنت چھو ما انذر آباؤهم اصل وجہ چھ کہ ہندن آبا و اجداد نشاؤ نے کہیں واز پڑھنے تبلیغ کرنے فہم غافلون تمیک نچیز درا یم رود آخرت نش کیا بے خبر نتراس نہیں یہ ہر درم کہیں واضح آس کالس آب لدن باغس کہیں زمینس کہیں تک پہ اتھ تم کھانڈ گھن یوتھ تک ٹھ زبردست سخت تیز آب پوس نہیں کہیں یہ حال چھ دلن ہند یم سات دلس یہ بارش پی نہیں کہیں ایمانش بارش واز تبریکش بارش سہ گھ کن ہو اور قرآن پاکن فرمو کہ اے بنی اسرائیل تہ دل گمت کنین ہند کھت زیادہ سخ کنین ہند کھت زیادہ سخ یل کہ کنو مز واریا کن چھ وین مل ہجارت لما
يشقق فيخرج من الماء تمام مجلس آب نيران كنيوم نيران آب آفر وإن منها لما يتفجر منه الأنهار أدمونش نهر نيران أدمونش آب وإن منها لما يابر من خشية الله أجل كيف تجيب خلاصي خوفي تهريب بون غسن فرموك مگر تهون دل گئ کل ہجارا اوشد قصوا کنیو کھوت زیاد سخت بہرحال آدمی فرمو اللہ تعالیٰ ان کے آسمان اس گسن ٹکڑ اور زمین اس کے سمسطر انوک ساری جمع کرد گسنی مادانی محشر اس مجھ پت جا فرمو اللہ تعالیٰ ان وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ یہ جیسا اندر چھ زمین اس تھی سوری نبر لائن جل نبری لائن ایک دی انسان دبی اللہ وقال الانسان ما لها هي زمین اس کیا گو امی سوری کھنان دی نبر دے دی ایدی دن دیکھت سن افسوس نوی خزانہ موجب اس کو لوٹ کرن اور جنگ اس کرن پنن سید وبرن سید آج چلی من خزانہ پرسن والا سکو ساچ ایک پرسن یہ پہ یہ تھے کہ زمین دیتیم سوری نبر کن دے وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ اور فرموك ام بوز خدا سن حکم ام زمین درس پاتو فور حدیث پاک اس منسو جمعہ دو پرد دم جمعہ دو چا صبحی نت وطن آسمان است زمین است پہاڑن الحمدللہ کت آسمان است زمینن پہاڑن تی بی تمام جانور نیم جنگلی جانور سی صبحی نت وطن منی مخلوق اس سے اچھی ناٹ وقت تمام اس صرف نہ دون صرف نہ اسی روایت اس جننت انسان جننت تم سے ناٹ وقت وطن کی جمعہ دو صبح سوال کیا ہے جی کیونکہ حدیث پاک اس من سو کی قیامت سے یہ جمعہ دو کم دو یہ جمعہ دو یہ قیامت یار یہ تو صبح مال فلن چ جمعہ صبح یہ گاش آت بس آسمان اچھی ناٹ وطن زمین اس یہ جس کارس پر تھوڑا دوپہری ہوا ہے تارن فکر آسمان و زمین اس نے آج ہی نے قیامت کیا تم کیا اس خواتن ہم موجود کہ آسمان اس گشن ٹکڑ دکھوچنا کوپش اس خدا اسم زمین اس گشن توڑ فور دکھوچنا اور ساری مخلوق چل اللہ تعالیٰ اس خواتن صرف نزل نہ انسان نہ جنہ انسان اس گرین بلکل کی ہی آخر اس کی ہی اور جناتن چن گرین بین کی ہی ہم سن خواتن ہم دو کی ہی باقی ساری مخلوق خواتن آج مثال زنا پر چپاکن خطرناک وات مطلب چلو وار یہ تیم وات آسان خطرناک تو کن جنہاں انسان وشت کہ یم یم گاجدار آسان یم چنہاں بون کن وشتی گاڑی مز ہے کنی نالس کن یا اور یا پر جی گسن سنتن ٹاپ کن آئے بات کیا طوفان جتو یا یوڑ گسو اوڑی وغیرہ کرنا نہ ناچ چوا تھا نویلوز گسن انسان چنہاں بون کن تو وہ بھالو پیٹ چوا بھالو پیٹ چوا یا دنیا من چوا یا یمو بنے میت تم جو بنے میں جمعو شیشو قدل ہس واریا یور انتہی درجی گازدار ہنگنے تا تیریت کی ہنگ کیا اس تمیشن ہم تھی تمیشن سوچ دبن نا حالانکہ سپیٹ نہیں کی ہنگ قدل گازدار جو کھوزن وہاں تا نمون اون سوزن کھاڑ ہنگ آئیڑی پت نمون اپ ویری یمون تیان تالیو پیشت سو کھوزن کی ہنگ پتن دبن سے ہم قدل کی انتہی سوتا تا پویر دی سبا خوب سے ناٹو سے ہمیس کیا جو بٹن ناس آج چو وجوہات کی یہ بھی سن بوزنی ہوئی کی ہمیشہ ان سن بوزنی بس یہ ہوئی فرق سے آج شکل سے کان چیز وچن تو میشی دلش کیفیت بدل بے آج شکل سے وچن کان چیز کی تو میشی دلش کیفیت بدل یہ ہوئی وجہ چھو کی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دل مبارش کیفیت اس آسن بدل اور امت دلش کیفیت اس آسن بدل مثلا پانے فرموتی مو فرمو کہ اے صاحب صاحب لو تعلمون ما اعلمو لضحكتم قليلا ولا بكيتم كثيرا كي يبو زانن جس اگر تو تزنيو يبو وچن جس اگر تو وچو تلي وديو زيات اسو وقت نس كون گش پتر لوگ اے صحابہ تم کرو اراد کیا ہز اراد کہ يبو وچن جس قبرستانو حال قبرستانو اندر کیا چھ گسن اتی مزا ایو خیال کہ ابو منگ دعا پروردگارس دپس یا بری تعالی یمینم صاحب صاحب چھ یمن تہ ہاوتا اگ دو ایک دو سیم تہ پان وچن کی قبرستان اس مس کیا چندر حال یا سے کرو می اراد من اس دعا یوت منگن یک دم وچن صاحب صاحب تہ سری فرمو مگر می کور اراد تارک
وين مبنى من يدعا كين يدرخاص كون من ربس صحاب صحبه كور عرض يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيا اگر تو ایک گوڑا اراد کرو کہ بمانگ پروردگار دعا تو ایتی وچو پت کیا کرو اراد تارک فرمو میا فوراً خیال اگر تو ایتی وچو پرنے اچو پت مونیو کندے پانی مرد دفن کریں کی تو ایتی بے بنیمن مول اور کی ہیں کت قبرستان موج نمن اور کی ہیں کامائن کنش مردست اور ننی تمہیں چھ پتا ہے اچو تاون اچو راست گاز بھئی نمت نمن کت اچو گنس اچو صرف اور بیچ اکھ بیچ کھارا سمت کمی سمت یعنی عالم برزخ اگر منکشف گش فرمو میں دم نہ منکشف چھنی کی اس لیے یمن گشن وشنی یم گشن یلی ما وچھی یمن مردہ سے کرنس دفن سودی یمن گشن پریشانی کی ہیں مگر پان فرمو کی کہ اگر توئی وچھی تل اس لیے استین اپ کیفے تل اس کے یہ تے کچھ اولیاء کرام تیم تیش وارے تیم چیز وشن منکشف چھن کی اس تائی اس لیے رے کڑ ہنگ منگے کی تاوی فرمو ہے شیخ العالم رحمت اللہ علیہ عارف اللہ دیس تاوی راحت اس عارف اللہ دیس شب روز ہور پشکن خون کیا مدر میو دراک ندامت اس من جوم چتس گرکی ویژن چونکہ قرآن پاک اس منو چھو اے انسان چچی گبس پر ایمان انن کیا شی انن اس لیے بہاوی نے کوئی چیز چھ ملک چھ گب حالان تم چھ سید وین کیستی کرامن کا بینی پیکن پر پروردگار فرمن بہاو نو تیم کی اس نے جن یون چھن موز نہ کم جن تو ملائکہ نے جن کہا تھا یہ ملائکہ نور نہیں مخلوق فرمو کہ نہ ہو بچ ملائکہ نہ وہ شخص مطلب مخلوق اس کھٹت چھ نہ وہ شخص قبر ہند عذاب تو قبر ہند آرام کیتن قبر چھ پوائزن شیرے کیتن قبر چھ سی اچھا یہ جو اس پاک اس مس اس کھنا قبر اس کھنا اس نہ سارنی قبر شرابن کبابن دی کھن قبر اور نیکو کارن دی کھنیس قبر تو ایت قبرستان اس مو ترو ہوتی تو ایت قبرستان اس مو چی نیتی فرموک ناوک جنتی بوز ناوک جہنم بھی بوز نا فرموک کی ایمان آن ایت کی تو سوری کھٹی اور ملک الموت حالانکہ توٹ گزرے ہو مثلا تھنیمز ہو سوش کال موج گزرے مثال اولاد ہو ستک تھی اوش نا یا گہبوی بوز ستک تھی کنش آئیو ملک الموت بوز نا کی نہیں آسن بوز حالا ملک الموت ہے آہ وار کر تمی رو نیو گڑیت نیو نسنا گڑیت بیشن ملک الموت کنی زون یون کیا تمی سے ساسو بیتی ملائک آسن سید کہتا ہے ایسے آنا آفتی بوزن پروہ جگارن فرمو ملک الموت ہی تو ہندگار سو آئی چمکت آئی یون بوزن سو کی ہیں پتے لک رکش دیون بارو دیون ہاں ٹاٹے ہو ہوئی بہو موجی ہیں وگر ہوئی ملک الموت درواز اس پر دیون دپن جس ہے میں کیا قصور کر امسوس وہاں برابر گمس امسوس وہاں برابر امسوس نیار نی آز بہت اس خدا جن حکم سے آس کلو محمد روبی کیا پانے آسا اے گھر والیو کیا اے گھر والیو بیم بی بیم آز نیون ٹوٹ پگا نیون موج پگا نیون کل کت نیون بائلال تم پت نیون بیا تم پت نیون چشلال فرموک میشو بار بار یون یوڑ یو تاین سوئی نیمک تو تاین روزنو پاک اللہ تعالیٰ نے فرمو میں تو یہ ملائک تنیس کھٹی تو وہ چیک نہیں کی تو قبر تھی تھوان کھٹی جنت تھوان کھٹی جہنم تھوان کھٹی پلسرا تھوان یہ سوری کھٹی عالم برزا تھوان سوری کھٹی کیا فرمو تینیو گبس ایمان گبس انیو قرآن پاک اس مجھے فکشفنا انگ غطا کا فکبسور کا لیام حدید لقد کنت فی غفلت من حاجا اے مرنوائی انسان ہے آج تان شیطان ورین اس کا دنیا آسمان ستھن ورین اس کا دنیا آسمان میں تروں آج تان پڑھ دے چانین چشمن پر کیا تروں آج تان اسی جو پڑھ دے مگر فکشفنا انکا غطا اک وان چونی پڑھ دے تھا ان کے وان تولا اس تھوڑ چانین چشمن پر پڑھ دے تھوڑ فبسر کل یوم حدید آج کیا ہوئی تھی جو سوری بوزن یک پر ایمان اسود انمت اسود ایمان تیاری اسن کرمس نور نالا نور کامیاب تک کامران خدا بچے ایمان ہی اوسس نو گو تباہ تو برباد ابدن ابدا ہمیش خاطر یا اگر ایمان اوسس کمزور اوسس تیاری شند کر مسکین تیل تو لوگ تاونس فی الحال بوجس کچس کالس گشی قبری منز عذاب اس منز گرفتار پتہ محشر اس منز کیا گدرس دوچ کس منز کچس کالس ترائنس اس سے فرمو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چیز مشاہد کرن یہ ہے وجہ شو اکثر بیشتر اس تمن یعنی فکر منز اس روزن یعنی اک غم و خاصن تیاری تم اس نے یہ چیز وچن سری بروٹ کے مشاہدہ اس کرن تو اس نے اسن دی کی مسکراون اس کیا
چلی کتا یوسف صاحب مشاهده اشکرن ملائکن اور جنت جہنم یم ساری چیز مدینہ طیبہ اس منزل سے گجائے کھڑا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوئی بروٹ کن راو جنازہ آکھ کیا نفر نسیم اس پاک نام حضرت جنازہ کھڑا گئی مجھے چی جنازہ سکون جنازہ چون پاک نام بروٹ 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 حضرت اس پانو ساری مبارک سوڑی کرتا اگر ہوتن جنازہ شیستا ہو گردن یکون اگر یہ تناس اچھا جنازہ گردن پھر یکون حضرت ساری مبارک برابر امسی سے پاک نام چشمین بار کو جنوس اوش وسن حضرت مری پارو کو کر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ناز تائی کیا یہ چھوک چشمہ بارکو کین اوشوسن فرموک یہ جناز درہ میں بروٹکن تاوائی چھو گم گم عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے یہودی سن جناز کیم سن اس نے پانچ صاحب صاحب سن کیا اور چونکہ یہودی سے دشمن یہ کیا دشمن ہے یہودی ایک دو نیوز حضرتو تشریف توڑ تین جس محل سمرز تتوس تمہیں سے ایک معاہدہ کروں ایک فرسٹ لوس کروں تمہیں تمہیں سے حضرت ٹھیو سے اتن جو شہجار مکان چھو مکان سے شہول یہ تن پھر شہول آسن تو تھے تشریف کتان سترون کتان ترو کتان پاتر کن وگو حضرت تیرو جو یہ تھی حضرت تو تشریف تو بے چک آنجا صاحب صاحب سوئی من دپوس اس سمراو گامی کھڑ پوائنش تھی پت کرو تحصیل کات حپو اکین منو بدبختن دپو کھو تکسی یور پال کھڑیو بوڑ اور یہ لئے اتن وائیتیو اجیجو یہ انہیں صاحب اس پیٹھے دائریت بنو گے پورم راو کھڑتے ہوں بدبخت جو پال ہے وائن دیا تیم دائریت تی جبریل امین علیہ السلام و سلام اگر ساتھ آئی تیم تیمو کر رہا رسی رسول اللہ سلام تو یہ بچی گوڑ تھو جیتن پتوانو گو دلیل کیا شا یک دم تلک تھو تی درائی ہو پن پت فرمو فرمو یہ موچو بدبختو خورمو تھیوری پال لیم دیانو تی پیٹھے دائریت دیپن ہے پت بوزو پت کیتا دشمن چھے ایک دو پرک دعوت دستا